ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ محمد اصغر علی جوئیہ نے اسسٹنٹ کمشنر محسن اقبال اور سی او ایجوکیشن ملک منظور کے ہمراہ تحصیل شیخوپورہ کے مختلف علاقوں کے گورنمنٹ پرائمری اسکولوں کا اچانک دورہ کیا اور کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے کیے گئے انتظامات کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر محمد اصغر علی جوئیہ نے اسسٹنٹ کمشنر محسن اقبال اور سی او ایجوکیشن ملک منظور کے ہمراہ تحصیل شیخوپورہ کے مختلف علاقوں گورنمنٹ پرائمری اسکول قدلتھی موڑ، لالو پھمن اور محلہ رسول نگر اور دیگر سرکاری اسکولوں کا اچانک دورہ کیا اور طلبہ اور طلبات کے لیے کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے کیے گئے انتظامات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر محمد اصغر علی جوئیہ نے طلبہ اور طلبات کو کرونا سے آگاہی کے بارے معلومات فراہم کی۔ تب تک آپ نے اسی کے لیے ساری تدابیر کو اسی طرح ہی کرنا ہے، جس طرح ماسک پہننا ہے، ہاتھ صاف رکھنے ہیں، ہینڈ سینیٹائزر وغیرہ کو استعمال کرنا ہے، تو اسی طرح ہی آپ نے یہ کرنا ہے تاکہ کرونا آپ کو کبھی بھی ٹچ نہ کرے۔ اس موقع پر اسکول ٹیچر ادیبہ خان نے بتایا کہ اور 6 مہینے کے بعد اسکول اوپن ہوئے ہیں، ہم لوگ اس کو بہت زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں کہ احتیاطی تدابیر کو اپناتے ہوئے ہم لوگ اسکولس کو جاری رکھیں اور بچوں کی تعلیم کو جاری رکھیں، کیونکہ کرونا وائرس جو ہے اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگوں کو اب یوز ٹو ہو جانا چاہیے کہ ہم لوگ اپنے بچوں کو گو تھرو کریں کہ کس طرح سے ماسک پہننا ہے، کون سے جو ہیں پریکاشنس ان کو فالو کرتے ہوئے اسکول آئیں، اپنی تعلیم کو جاری رکھیں، کیونکہ یہ بہت زیادہ ضروری ہے ہمارے لیے۔ راجہ ریاض احمد، گریٹ نیوز، شیخوپورہ۔